وزارت خزانہ نے اوگرا کی جانب سے بھجوائی گئی سمری پر ڈیزل کی قیمت میں 4.51 روپے فی لیٹر کمی کی منظوری دے دی۔ نئی قیمت 109.34 روپے ہوگی۔ پیٹرول کی قیمت میں صرف 34 پیسے کمی ہوئی۔ نئی قیمت 107.97 روپے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ ایچ او بی سی کی قیمت 1.94 روپے کمی کے ساتھ 134.63 روپے فی لیٹر کی سطح پر آ گئی۔ لائٹ ڈیزل آئل 93 پیسے سستا ہو گیا۔ نئی قیمت 94.17 روپے فی لیٹر ہوگی۔ مٹی کا تیل 3.08 روپے کمی کے ساتھ 98.34 روپے فی لیٹر ہو گیا۔ نئی قیمتوں کا اطلاق آج رات 12 بجے سے ہوگا۔